مبارک موقع پر جیسا پیر و مرشد نے فرمایا کہ ہم مہدویہ ورلڈ وائڈ کانفرنس کریں گے انشاءاللہ 2020 میں آئندہ سال سمر میں انشاءاللہ کانفرنس ہوگی تو اس میں سارے دنیا کے جو ہے جہاں جہاں پر مہدوی ہوتے ہیں ان کو بلائیں گے ان کو دعوت دیں گے اور انشاءاللہ بڑے پیمانے پہ کریں گے اور جو مرشدین اکرام نہیں آ سکے تھے خاص طور پر حیدرآباد سے کرناٹک سے گجرات سے تمل ناڈو سے راجستھان سے پاکستان سے جہاں جہاں کے مرشدین ہیں علماء ہیں اور دانشور ہیں اور بزنس مین ہیں جتنے بھی ہر فیلڈ میں ایکسپرٹ ہیں ان کو انشاءاللہ مدعو کریں گے اور ان کو جو ہے نا دعوت دے کر یہاں پر ہمارے ٹاپکس سلیکٹ کر کے ان ٹاپکس پر گفتگو ہوگی کہ کانفرنس کا حاصل یہ ہوگا کہ ہمارے ایشوز کیا ہیں اس میں اس پر تبادل خیال کیا جائے گا اور انشاءاللہ اختتام کے وقت ان پر ریزولیوشن پاس کیے جائیں گے اور کوشش کریں گے کہ اس کے ہمارے قوم میں جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کا کیا راستہ ہے کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے اس ان چیزوں پر ڈسکس کریں گے انشاءاللہ یہ نیکسٹ سمر میں انشاءاللہ ہوگا یا سپٹمبر یا اکتوبر ابھی تو تاریخ کا تعین نہیں ہوا ہے انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر اس کے پورے انتظامات اس کے پروگرام کا تفصیلی وہ خاکہ بنا کر انوائٹ کرنا شروع کریں گے لوگوں کو تو اس میں جو ہے کینیڈا سے بھی مہدوی آئے گے یونائٹڈ اسٹیٹس میں جو مہدوی ہیں ان کو بھی مدعو کیا جائے گا ساری دنیا کے انشاءاللہ مہدویوں کو بلانے کی کوشش کریں گے اور اس کے ساتھ آج اس مبارک موقع پر مہدویہ دائرہ کا ایپلیکیشن آئی فون اور اینڈرائڈ کا ایپلیکیشن تیار ہو چکا ہے اس میں تھوڑا سا ایک کلچ ہے اس لیے آج نہیں کر سکے تو اس کی تصویر ہے انشاءاللہ یہ میں بھی پوسٹ کروں گا تو آج انشاءاللہ اس کا جو ہے نا ابھی پیر و مرشد کے ذریعے سے افتتاح مطلب اعلان ہو چکا ہے تو ایک کچھ دن کے بعد اس کو باضابطہ لانچ کریں گے اس کا اپروول آ چکا ہے ایپل سے اور اینڈرائڈ کا بھی اپروول آ چکا ہے ہم کو تو انشاءاللہ یہ اپلیکیشن میں جو ہے نا نہ صرف شکاگو کے دائرے کے بلکہ انڈیا میں پاکستان میں جو دائرے ہیں مرشدین اکرام کے پروگرامز جو ہوتے ہیں ہمارے بحریام ہوتے ہیں دگانہ ہوتا ہے تو ہر ایریا کے اس کا سیکشن رہے گا تو وہ لوگ انچارج ہوں گے وہ اپنا جو ہے نا اپلیکیشن میں دنیا میں کہیں پر بھی مہدوی ہو اپلیکیشن میں انفارمیشن ملتا رہے گا ان کو اس کے علاوہ تاریخ جیسے چاند کی تاریخ کے لیے مون سائٹنگ کا ہم یہاں پر اہتمام کرتے ہیں وہ بھی وہاں پر اس میں بھی تاریخوں کا بھی جو ہے نا انڈیا میں جو تاریخ ہے ان کا وہاں کے مرشدین اعلان کریں گے یا وہاں کے وقت آپ کے رویت ہلال اعلان کرتی ہے تو اس کا اس میں اپڈیٹ آئے گا زیارتوں کا اپلیکیشن رہے گا اس میں کوئی زیارت کو جانا چاہتا ہے حیدرآباد سے گجرات جانا چاہتا ہے تو ٹرین سے گئے تو کتنا ہوتا گاڑی سے گئے تو کتنا ہوتا اور وہاں کا ویدر کیا ہے یہ ساری چیزیں اور نہ صرف یہ بلکہ بزرگان دین کی ہسٹری ان کی تاریخ ان کی جو ہے سیرت کے بارے میں بھی جس بزرگ کے آپ زیارت کو جانا چاہتے ہیں ان کا بریف ڈسکرپشن آئے گا تو انشاءاللہ یہ ساری فیوچرز اس میں رہیں گے تو عنقریب یہ پورا پبلک کو جو ہے نا وہ کریں گے تو اسی کے ساتھ تسبیح ہوگی تسبیح کے ساتھ اختتام کو پہنچے گا جلسہ اور اس کے بعد اللہ دیا ہے نیاز میں